अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास एंड आई वेलकम यू ऑल टू हम राउंड टेबल, जो कर्टन रेजर है कश्मीर हम वुमेन लीडर अवार्ड 2022 का एक ऐसा इनिशिएटिव जो रिकग्नाइज़ करता है उन आइकॉनिक ख़वातीन को जो हैं चेंज मेकर और उन तमाम तर काविशों को जो इन जैसी अनगिनत ख़वातीन कर रही हैं टू ब्रिंग अबाउट चेंज। और इस सीरीज़ ऑफ इवेंट्स का इससे बेहतर आगाज़ क्या हो सकता है कि वी ओपन अप ए डायलॉग ऑन वुमेन एज एजेंट्स ऑफ सोशल चेंज। और आज का जो मेरा राउंड टेबल का टॉपिक है वो है जेंडर मेन स्ट्रीमिंग। और जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान में जो जेंडर इक्वालिटी के जो आदाद शुमार हैं ग्लोबली हम जहां स्टैंड करते हैं वो कोई इतने ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है। यही वजह है कि हम इस राउंड टेबल के अंदर इन तमाम तर चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि क्या वजह है, वेयर वी आर लैगिंग बिहाइंड, कहाँ बेहतरी की गुंजाइश है और कहाँ हम बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, जो कि हौसला अफजा चीज़ हो सकती है। और हमारे साथ एक बहुत ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। हमारे राइट पे हमें ज्वाइन कर रही है पैनल डिस्कशन में नीलोफर बख्तियार साहिबा। नीलोफर बख्तियार साहिबा जो है शी इज़ चेयरपर्सन ऑफ द नेशनल कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन, former federal minister for women development, social welfare and special education, women rights activist and pioneer of several pro-women legislations. उनके साथ तशरीफ फरमा है प्यूरेश चौधरी। she is a renowned features researcher, development and strategic narrative professional. Thank you so much for joining us. और मेरे लेफ्ट पे मौजूद हैं, हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर रोजीना करमालियानी। She is Dean and Professor of Aga Khan University, School of Nursing and Midwifery. उनके साथ तशरीफ फरमा है तलत अजीम साहिबा। She is Vice Chairperson of the Board of Governors for NGO Mashal Association, which works for empowering and educating underprivileged girls and women. जब पाकिस्तान की नाज़रीन हम बात करते हैं, इसमें जो आदाद शुमार की मैंने बात की, वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की 2021 की जब हम रिपोर्ट उठा के देते हैं जेंडर पैरिटी के वाले से, तो पाकिस्तान पूरी दुनिया में 155 ममालिक जिनमें एनालिसिस किया गया 155 में से 153वें नंबर पर है, जो कि बहुत ज़्यादा हमारे लिए एक सोचने की बात है कि हम इतना नीचे क्यों हैं इस इंडेक्स के अंदर। इस रिपोर्ट को भी हम डिस्कस करेंगे। फिर इसके साथ साथ जो अप्रोच है हमारी गवर्नमेंट इदारों के अंदर, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के अंदर, वो अप्रोच जो है वो कितना ज़्यादा रोकती है जेंडर पैरिटी के हवाले से पाकिस्तान को प्रोग्रेस करने में, क्योंकि लेजिस्लेशन मौजूद है, कवानीन मौजूद हैं, उन पर अमल दरामद नहीं है। फिर जो हमारे पॉलिसी मेकिंग सर्कल्स हैं, हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं, हमारी कैबिनेट्स हैं, वहाँ पे ख़वातीन की जो रिप्रेजेंटेशन है वो कम क्यों है, लॉ हमें क्या कहता है और हम कर क्या रहे हैं, हमारे पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल क्या है, वो भी डिस्कस करेंगे। और इस्लामी तालीमात का हवाला भी ज़रूर हम देंगे कि कई लोग हैं जो कि इन तालीमात का नेगेटिव कॉनोटेशंस निकाल के बजाय इसके कि ख़वातीन के हवाले से जो तालीमात हैं उनको बराबरी के हकूक़ देते हैं, मसावी हकूक़ देने के हवाले से तालीमात हैं, उनके बजाय इस तरह की चीज़ों को एक नेगेटिव कॉनोटेशंस को जो है हाईलाइट करके ख़वातीन के हकूक़ को दबाया जाता है। तो ये तब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं रिपोर्ट के हवाले से। तो नीलोफर बख्तियार साहिबा, जो रिपोर्ट पिछले साल वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की आई थी, उसमें पाकिस्तान की जो रैंकिंग है, इंडेक्स बड़ा लो है। इस पर ज़रा बताइएगा कि क्या वजह है कि इस रीजन के अंदर अफ़गानिस्तान के बाद सबसे कम जो नंबर है वो अफ़गानिस्तान का है और उससे ऊपर हमें 7 ममालिक में से, और ओवरऑल पूरी वर्ल्ड में हम जो हैं 153rd आउट ऑफ 156। ऐसा क्यों है कि पाकिस्तान के अंदर ये इंडेक्स इतना लो है हमारा? मैं तो एक रैंकिंग को स्ट्रेट अवे रिजेक्ट करती हूँ। सही, क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि ये रैंकिंग हक़ाइक़ पे मुबनी नहीं है। बात यह है कि पाकिस्तान को सिंगल आउट करना तो आज दुनिया ने सीख ही लिया, लेकिन दुनिया अगर अपने अदाद शुमार देखे तो उनको समझ आए। मतलब दुनिया का ओवरऑल स्ट्रक्चर देखें ना, 1.3 बिलियन अगर गरीब हैं पूरी दुनिया में तो उसमें से 70% वैसे ही औरतें हैं। तो पाकिस्तान भी एक डेवलपिंग कंट्री है, इससे आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? लेकिन ये जो 153 रैंकिंग पे हमें रखा है, ये रात को मुझे ये रैंकिंग सोने नहीं देती। मैं आपको बताऊं, जब से मैं कमीशन की चेयर बनी हूं, और मैं चैलेंज करती हूं कि इंशाल्लाह इस साल के आखिर तक इस रैंकिंग को आप बहुत बेहतर देखेंगे, क्योंकि हमारे पास सही जो स्टेटिस्टिक्स थे वो नहीं थे। अभी हमने UN वुमेन के साथ मिलकर एक नेशनल जेंडर डेटा पोर्टल बना दिया है। उस जेंडर डेटा पोर्टल के साथ हमारे पास सब हक़ाइक़ सामने आ गए हैं। अब हम सूबों से हक़ाइक़ इकट्ठे कर रहे हैं, अब फिगर्स और फैक्ट्स पे बात होगी। देखिए, एक जनरलाइज स्टेटमेंट कर देना और पाकिस्तान को नीचे गिराना, ये तो बहुत आसान काम है। देखिए, जब ये रिपोर्ट आई थी मेरे जहन में भी ये सवाल ज़रूर उठा था, उजागर हुआ था कि सऊदी अरब है, यमन है, सीरिया है, ऐसे ऐसे ममालिक हैं कि उनसे तो हम बहुत बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारा इतना लो उसमें इंडेक्स उसमें हमारा आना
ایگزیجریٹڈ ہے یا پولیٹیسائزڈ ہے؟ کیا میرے ذہن میں سوال یہ اٹھتا رہا ہے. بالکل فوج میں جنرل بیٹھ گئی ہے, بالکل یہ بڑی حوصلہ افزا اعلیٰ جوڈیشری میں جج عائشہ آ کے بیٹھ گئی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں. مجھے سمجھ نہیں آتی, حجاب پہن کے ہماری خواتین جیٹ فائٹر پائلٹس بنی ہوئی پھر رہی ہیں, اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایک صرف جینڈر بیسڈ پالیسی بنا دی ہے. یہ کتنے ممالک میں ہے ایسا؟ تو یہ بہت بڑی بڑی میجر تبدیلیاں ہیں, اور ہم جو آج یہ بیٹھے ہوئے اتنے اہتمام سے گفتگو کر رہے ہیں, اور ایک سٹیٹمنٹ میں شروع میں دینا چاہتی ہوں اس پروگرام کے کہ انٹرنیشنل ویمنز ڈے انشاءاللہ تعالی پاکستان بہت شان و شوکت سے منائے گا, اور اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے. ہم فری ہیں, دس از اے فری کنٹری اینڈ اٹ از ایکولی فری فار دا ویمن آف پاکستان. بالکل پیروش, جب ہم جس طرح بات کی ابھی نیلوفر بختیار صاحبہ نے کہ یہ سال جو 2021 گزرا ہے بڑا حوصلہ افزا تھا, اب 22 کا جو آغاز بھی ہے کہ وی گاٹ فرسٹ ویمن جسٹس ان سپریم کورٹ آف پاکستان. اس کے بعد پھر آرمی میں پچھلے سال آپ نے دیکھا کہ فرسٹ جو سرجن جنرل آف پاکستان جو تھیں جنرل نگار جوہر صاحبہ, وہ پہلی مرتبہ بنی. یہ بڑی حوصلہ افزا چیزیں ہیں, ایک بہت بہتر ٹرینڈ ہے جو کہ پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں. جو میں رینکنگ کی بات کر رہا تھا, ظاہر میرے لیے بھی وہ الارمنگ تھا کہ پاکستان جیسا ملک جسے ہم کہتے ہیں کہ بہت سارے ممالک سے ہم پروگریسو ہیں اور عملاً بھی ہیں, صرف کہنے کو نہیں ہیں, لیکن رپورٹس کے اندر کافی ہمارا کم آیا. آپ بتائیے گا کہ کہاں ہم لیگ بیہائنڈ کر رہے ہیں, کہاں بہتری کی گنجائش ہے؟ اس کے بہت سارے کارڈینلز ہیں جس پہ جس طرح میں دیکھ رہا تھا اعداد و شمار. 152 ہیں ہم مواقع کے حوالے سے, 144 تھے ہم ایجوکیشنل اٹینمنٹ کے حوالے سے, 98 تھے ہم پولیٹیکل امپاورمنٹ کے حوالے سے. I think one of the most important factors Samar here is کہ ہمیں وہ جو ہارڈ ڈیٹا ہے اس کو دیکھنا ہے کہ ایکسیس ٹو گرلز ایجوکیشن ہے وہ کیا ہے. تو we're weak in some areas and women's health کے جو issues ہیں we're weak there also. So we need to be aware of the areas that we're weak in. There are all good trends, however the trends are not the data that is reflected in the World Economic Forum's report. So I think جتنا یہ ٹرینڈس دے کے انسپریشن ہم لے سکیں وہ تو امپورٹنٹ فیکٹر ہے, لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ جو خواتین واقعی میں آپ کی ورک فورس لیبر پارٹیسپیشن جو آپ کی ہے ادھر ان کا والیوم جو ہے ایز کمپیئر ٹو مین از فیئرلی لو. For instance, there was this one particular year with the Securities Exchange Commission of Pakistan relaxed their regulation of women being board members, تاکہ جو لسٹڈ کمپنیز ہیں اسٹاک ایکسچینج پہ وہ ذرا اپنا مومنٹم بہتر کر سکیں. اب ایک سال جب آپ ریلیکسیشن کر دیتے ہیں تو وہ تو پھر ڈیٹا میں پھر ریفلیکٹ ہوتا ہے, وہ پرسیپشن میں بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے. So whatever we do in terms of providing news, in terms of really helping people understand data is critical. تو I'm really pleased کہ جینڈر کے اوپر ڈیٹا کا پورٹل ہے, بٹ اس کو ڈیٹا کو پڑھنا بھی ایک صلاحیت کا کام ہے. ڈیٹا دیکھ کے سمجھنا کہ ڈیٹا کیا کہہ رہا ہے آپ کو, تو وہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے who is actually reading the data. ایسے ہی ہے, لیکن جو ہم پھر بھی دیکھ رہے ہیں اعداد و شمار تو ہیں, لیکن اپروچ کی جو ہم بات کرتے ہیں پرائیویٹ اداروں کے اندر دیکھیں, وہ اپروچ کیا آپ کو نظر آتی ہے کہ جو جینڈر پیرٹی ہو, اور جینڈر پیرٹی کی جب ہم بات کرتے ہیں اٹس ناٹ اباؤٹ نمبرز, ایکول نمبرز کی بات نہیں ہے, بلکہ یہ ہے ایکول ریکگنیشن اینڈ اسٹیٹس کی بات ہے. آئی تھنک دیر آر پیپل ہو آر ٹرائنگ, کوشش تو کر رہے ہیں, لیکن وہ جو ایکسیس جتنا چاہیے ہوتا ہے خواتین کو وہ اس لحاظ سے وہ ان کو اپروچ نہیں کر پاتے. تو بورڈ میں بھی آپ زیادہ خواتین نہیں دیکھیں گے, تو جتنا بھی ڈیسیجن میکنگ سرکٹ ہے اس میں آپ خواتین کی پارٹیسپیشن بہت کم دیکھیں گی ان دا پرائیویٹ سیکٹر. ویزیبلٹی اس کی آلسو اینڈ ان سو مینی ڈفرنٹ کیسز. حکومت کی بھی بہت ساری ایسی میٹنگز ہوتی ہیں جس میں آپ خواتین تو بہت لمیٹڈ پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں اس پورے پروسیس میں. سو ویو گاٹ ٹو سی اٹ ایز ان فیکٹ کہ ہم خوش ہیں ہاف اے برین کے ساتھ چلتے ہوئے آگے, یا ہمیں مکمل دماغ چاہیے. سو اس میں تو خواتین کا ہونا, اس میں دوسرے جینڈرز کا پارٹیسپیٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے ان آرڈر ٹو کرسٹلائز the sort of future we see for ourselves. ہم راؤنڈ ٹیبل میں وقت ہوا ہے مختصر بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم راؤنڈ ٹیبل میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ڈسکشن جاری ہے جینڈر مین اسٹریمنگ کے ٹاپک پر, اور ہمارے پاس زبردست پینل موجود ہے جن سے ہماری ڈسکشن جاری ہے اور گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. میڈم آپ کیا کہیں گے اس بارے میں, رجنا صاحبہ, کہ
جو ہم دیکھتے ہیں اپروچ جس طرح بات کی ابھی پیروش نے کہ پالیسی تھوڑی سی نرم کی تو ایک دم سے نمبرز نیچے گر گئے جو ویمن بورڈ ممبرز تھیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوور آل جب ہم گورنمنٹس کو بھی دیکھتے ہیں, گورنمنٹس کے اندر اس وقت میں دیکھ رہا تھا کہ کے پی کی جو گورنمنٹ ہے, ایک صوبے کی گورنمنٹ ہے, اس کے اندر کیبنٹ کے اندر ایک خاتون بھی نہیں ہے. پھر بلوچستان کی آپ گورنمنٹ دیکھیں, وہاں بھی کیبنٹ کے اندر ایک خاتون بھی نہیں ہے. اور جو ڈائریکٹلی الیکٹ ہو کے خواتین آتی ہیں پارلیمنٹ کے اندر, ان کا نمبر بھی بہت کم ہے. کیا انوائرمنٹ جو ہے, ہمارا جو کلچر ہے, یا پھر ہماری جو پالیسیز ہیں یا لیجسلیشن ہے, کہاں کوتاہی آپ کو لگتی ہے کہ جو روکتی ہیں چیزیں ہماری خواتین کو آگے آنے سے؟ کہ میں بھی شروع تو کروں گی ایک پازیٹیو نوٹ سے. یس. سو میں کہوں گی کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے لاسٹ ایئر جب اناؤنس کیا کہ ہم 2020 کی بیسٹ نرسز کو ایوارڈ دیتے ہیں, تو نرسنگ کا جو شعبہ ویسے ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ بیہائنڈ ہے, اتنا پروگریسو نہیں ہے. یہ ایک عام امپریشن ہے جو کہ اب چینج ہو رہا ہے. تو جب ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ اناؤنس کیا تو 11 نرسز ان فیمیل نرسز نے پورے ورلڈ میں 100 نرسز میں سے 11 ور فرام پاکستان. آئی تھنک دس از اے بگ نمبر. اگر ہم یہ کنسیڈر کریں تو یہ اعداد و شمار تو باہر نہیں آتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس پازیٹیو کو لیتے ہوئے اگر ہم ایجوکیشن پہ کہیں نا, کیونکہ پارلیمنٹیرین یا پالیٹکس میں آنا یا ہیلتھ کے شعبے میں آنا, اس میں ایجوکیشن بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. اب یو این ویمن کے جیسے آپ بتا رہے ہیں تو 54% چلڈرن آر ناٹ ان اسکول. تو یہ صرف مین اور ویمن نہیں ہیں, دونوں ہیں, بچے اور بچیاں, میجورٹی ہے. یعنی کہ پاکستان کی جب ہم بات کریں تو پاکستان کے اندر تقریباً 2.25 سے 2.5 کروڑ بچے جو ہیں اسکولوں سے باہر ہیں, جن میں 60% تعداد صرف بچیوں کی ہے. ایگزیکٹلی. اور وہ پرائمری ایجوکیشن میں ہی نہیں ہے. 30% بچیاں جب وہ پرائمری میں اگر آتی ہیں تو پھر سیکنڈری سے ڈراپ آؤٹ ہیں. تو اوور آل آئی تھنک ایجوکیشن جو ہے نا اس کی بڑی امپورٹنس ہے. اگر ہم گرلز ایجوکیشن کے لیے کام کریں تو بہت آگے بڑھ سکتے ہیں. میں اس میں تھوڑا میڈیا کا رول بھی کہوں گی کہ آج کل جو ایڈورٹیزمنٹ آ رہی ہیں, جیسے ایک میری فیوریٹ ہو گئی ہے کہ ہماری فیمیل جو ڈاکٹرز ہیں, ویمن ڈاکٹرز, وہ شادی کے بعد آگے نہیں آتی تھیں. اب ایک بڑا اچھا میسج ایڈورٹیزمنٹ میں آ رہا ہے کہ بھائی فیملی ویمن سپورٹنگ ویمن, بالکل وہ آگے آئیں. طلعت عظیم صاحبہ, آپ کی کیا رائے ہے؟ جو ہم ہنڈرنسز کی بات کر رہے ہیں, کیا ایسی چیزیں ہیں, کیا ہمارا کلچر روکتا ہے؟ کیونکہ اسلام تو نہیں روکتا کسی بھی خاتون کو آگے آنے سے. جو میں اسلامک تعلیمات میں جو میں نے مطالعہ کیا مختلف قرآنی آیات کا, احادیث کا, وہاں خواتین کی ایکول پارٹیسپیشن کی بات ہو رہی ہے, ان کے برابر مساوی حقوق کی بات ہوتی ہے کہ اعمال بھی جو ہوتے ہیں آپ کے, ان کا بھی عورت اور مرد کو برابر جزا یا سزا ملتی ہے. کوئی ایسی چیز ہے نہیں ہے ڈسکریمنیشن اسلام کے اندر کہیں نہیں, ہماری تعلیمات کے اندر کہیں نہیں. کلچر کے اندر ایشو آ رہا ہے, ہماری ایجوکیشن کے اندر کہاں ایشو ہے جہاں آپ کو لگتا ہے کہ ہم پارٹیسپیشن جو ہے خواتین کی وہ ایکول اس طرف نہیں جا پا رہے؟ اور جو میں اسٹیٹس دیکھ رہا تھا, ورلڈ اکنامک فورم کی رپورٹ ہی بتا رہی ہے کہ جس پروگریس سے, جس پیس سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں جینڈر پیرٹی کی طرف, ہمیں 136 سال لگ جائیں گے پاکستان کے اندر جینڈر پیرٹی کے ٹارگٹس کو اچیو کرنے میں. اتنا سلو کیوں؟ جب سے دنیا بنی ہے آدمیوں کے پاس پاور ہے اور انہوں نے اسی طرح, لیکن اب جیسے جیسے ٹائم ایوالو ہوا اور آگے بڑھ رہے ہیں, شکر ہے کہ اتنی ریکگنیشن بھی آ گئی ہے کہ ہم ایسے بیٹھے ہیں اور ہم ایٹ لیسٹ ریکگنائز کر رہے ہیں کہ یہ بات ایسے نہیں ہونی چاہیے. عورتوں کو میرا خیال ہے کمی اور جہاں پرابلمز آتی ہیں وہ اس لیے کہ وہ آج دن تک ہمارے کلچر میں ڈپینڈنٹ ہے آن پرمیشن کہ وہ کام کر سکتی ہیں یا نہیں. اور آلسو بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے ماں باپ پریفر کرتے ہیں کہ بیٹوں کو پڑھا دیں, لڑکیوں کو نہیں, تو اس لیے پھر وہ زیادہ نمبر. میں انوالو ہوں ان اے اسکول جس میں ہم اس طرح انڈر پریویلیجڈ بچیوں کو تعلیم دیتے ہیں, تو ہم ان کو ٹرانسپورٹ بھی دیتے ہیں کیونکہ ان کے ماں باپ نہیں دلچسپی لیتے کہ وہ بچیاں اسکول جائیں. دے وڈ رادر دیٹ the girls go and work with them or get married as soon as they are old enough. تو ہمیں میسیجنگ کی بہت ضرورت ہے تھرو ایڈورٹائزنگ, تھرو میڈیا, تھرو پروگرامز لائک دس, کہ ٹو چینج آر تھنکنگ. بالکل ایسا ہے. یعنی ہمیں رویے بدلنے ہیں, رویے بدلنے کے لیے ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے, ہمیں لوگوں کو شعور ان میں اجاگر کرنا ہے کہ خواتین بھی اتنی ہی باصلاحیت ہیں جتنا کوئی مرد ہے.
تو ڈسکریمنیشن جو ہے وہ سٹارٹ وہیں سے ہوتی ہے جہاں لوگوں کے پاس شعور نہیں ہوتا, تعلیم کی کمی ہوتی ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. نیلوفر بختیار صاحب, آپ اس میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے اس چیز کے اندر؟ ظاہر تعلیم ایک جو بنیادی پوری ڈسکشن کا ہمارا جو اس وقت فوکل پوائنٹ ہے وہ یہ لوگوں میں آگہی نہیں ہے, شعور نہیں ہے. جب خواتین کو وہ ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں, دس از جسٹ ڈیو ٹو لیک آف ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس. آئی ایگری ود یو ٹوٹلی. اور دیکھیے یہ ہر سطح پہ ہے. یہ جو لیک آف اویئرنیس ہے ہم سمجھتے ہیں کہ صرف نچلے طبقے میں نہیں ہے, ایلیٹ کلاس میں بھی نہیں ہے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ اپنی بچیوں کو انہوں نے کیسے ٹریٹ کرنا ہے, اپنی بیویوں کو کیسے رسپیکٹ کرنا ہے. ابھی ہم نے ایک کووڈ-19 پہ رپورٹ نکالی ہے NCSW نے, اور اس پہ ہمیں یہ پتہ لگا ہے کہ کووڈ کے دوران مردوں نے خواتین پہ بار بار ہاتھ اٹھایا کیونکہ وہ فرسٹریٹڈ تھے, ان کے پاس نوکریاں نہیں تھیں, تو ان کے پاس کیا آؤٹ لیٹ تھا؟ ماؤں پہ گالیاں دینا, بیویوں کے اوپر بدتمیزی کرنا, بہنوں پہ چلانا. تو یہ کچھ ہوا. تو ہم یہ معاشرے کی ایک ذہنیت کو بدلنے کی اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی اگر تم ناکام ہو گئے ہو زندگی میں تو تمہاری ناکامی کا سبق وہ عورت نہیں ہے جو مظلوم تمہیں گھر میں سپورٹ بھی کر رہی ہے. اور ایک بات ابھی آپ نے کیبنٹ کی بات کی تھی خیبر پختونخوا میں, لیکن اس کے اوپر ہم ایک بھرپور مہم چلا رہے ہیں NCSW, اور ہم جہاں جا رہے ہیں ہم یہ زور ڈال رہے ہیں لیڈر آف دا ہاؤس, اسپیکر اور چیف منسٹر پہ کہ بھئی کابینہ میں خواتین کو بٹھاؤ. یہ سمبولک نہیں ہوتا. دیکھیے جب وہ بیٹھتی ہیں تو فرق پڑتا ہے. ضروری ہے. ظاہر آپ ایک مرد ہے وہ اتنا زیادہ نہیں سمجھے گا خواتین کے ایشوز کیا ہیں, ان کی کن کن چیزوں کے ان کی ضروریات ہیں. وہ ایک عورت جب بیٹھے گی پالیسی میکنگ ٹیبل پہ تو وہ زیادہ بہتر انداز میں وہ ایشوز کو خود سمجھتی ہے, تو وہ زیادہ بہتر پالیسیز بنا سکے گی. جب کیبنٹ کے اندر بندہ کوئی نہیں تو پالیسیز کیسے بنیں گی آپ کی خواتین کے لیے؟ اور اویئرنیس ہمیں زیادہ چاہیے وہاں پہ. ہم خواتین کوکسز پہ جو پارلیمنٹ میں ہوتی ہیں ان پہ فوکس کر رہے ہیں. بالکل. ہم نے گلگت بلتستان میں بنوا دیا ہے, AJK میں بننے جا رہا ہے. جہاں نہیں ان کو متحرک کر رہے ہیں, جہاں تھوڑے سے دھیمے ہوئے تھے, اور جہاں ویمن کمیشنز نہیں ہیں ان کا قیام عمل میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی ہم نے گلگت بلتستان کی اسمبلی میں کمیشن کا بل اپروو کروا لیا. اب دیکھیے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر بدقسمتی سے پہلے NCSW کے ایجنڈے پہ پلان پہ تھے ہی نہیں. پہلی دفعہ اس کو ہم نے مین سٹریم کیا ہے. ہمارا جو پلان بنا ہے 3 سال کا ویژن بنا ہے, اس میں ہر صوبے کو جو نمائندگی دی گئی ہے اس میں AJK اور گلگت بلتستان ساتھ شامل ہیں, اور وہ جو مرجڈ ایریاز ہیں KPK کے نیولی مرجڈ وہ بھی شامل ہیں. تو اس طرح پوری ملک کی عورت مین سٹریم ہو گئی ہے. مصیبت اس وقت یہ ہے کہ ڈیولوشن کے بعد جو یہ نیشنل کمیشن ہے اس کا کام بڑا وسیع ہو گیا ہے, کیونکہ ایک واحد مشینری ہے جو خواتین کے حقوق کے اوپر آواز بھی اٹھا سکتی ہے, بات بھی کر سکتی ہے. تو ہمارے ایریاز اتنے زیادہ ہیں اور ہماری ٹیم بہت مختصر اور وسائل بھی ہمارے بڑے محدود ہیں. لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ یہ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں ہم دیکھتے ہیں جنڈر مین سٹریمنگ کے حوالے سے, پرٹیکولرلی خواتین کو آگے لانے کے حوالے سے, یعنی جب تک ڈنڈا سر پہ نہ ہو کسی قانون کا یا کسی بھی جگہ پہ بائنڈنگ نہ ہو کسی لاء کے اندر, کسی کمپنیز ایکٹ کے اندر, تو وہ نہیں کرتے لوگ. تو وہ ڈنڈے کے بغیر ہی اگر لوگ خواتین کو آگے لائیں تو میرے خیال سے وہ زیادہ بہتر چیز نہیں ہوگی. پیورش I think, I mean, that goes, I understand. لیکن it goes back to the cultural point that you raised, yes. Mindset جو دونوں بات بھی کر رہی تھیں. However, having said that, ہمارا کور ایشو جو ہے نا ہمارے نیریٹیوز ہیں جو سوسائٹی میں ایگزسٹ. ہم بڑے بڑے کام کر لیں گے لیکن what do we do with the narrative that says لوگ کیا کہیں گے. بالکل. So as long as law making ہوتی جائے گی, اس کی implementation ہو رہی ہے نہیں ہو رہی, لیکن as long as the narrative is still there, and I think آپ کا ادارہ سوچ بدلنی ہے. یعنی آپ نے دیکھیں سوچ بدلنا تو اس میں 10, 15, 20 سال بیہیویئرل چینج اس طرح نہیں ہوتا نا. یو کین ناٹ ایکسپیکٹ کہ 5 سال کی اگر حکومت ہے تو اس میں ہو جائے گا. اٹ ہیز ٹو بی این آن گوئنگ مومنٹم, ایک حکومت کے بعد دوسری. لیکن ٹو گیٹ دا بیسز رائٹ, it's critical. How do you tackle that narrative without offending anyone, without really with actually being sensitive to someone else's culture and norms. اور دوسری بات what I feel is very significant کہ ہم جب بھی خواتین کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ان کو ہم خواتین ریلیٹڈ ایشوز کے لحاظ سے دیکھنا چاہتے ہیں. However, that's not a fact.
خواتین ہر شعبے میں اس ملک میں ہر شعبے میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں, تو ہر شعبے سے ریلیٹڈ خواتین کی انپٹ ہونی چاہیے, ناٹ جسٹ خواتین کے ایشوز پہ. سو وی نیڈ ٹو آلسو براڈن آر انڈرسٹینڈنگ کہ خواتین کی یا ویمن کا جو ڈیسیجن میکنگ پروسیس ہے, دے فیکٹر ان سو مینی ڈفرینٹ ایلیمنٹس جو ہو سکتا ہے باقی جینڈرز نہ کر سکیں. تو وہ جو فیکٹرز ہیں, دوز آر کرٹیکل ایسیٹس ٹو یور اون ڈیسیجن میکنگ. جس دن ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جائے گی نا, آئی تھنک پھر ہم اس طرح کی ڈسکشن بہت ہی ڈفرینٹ انداز میں کریں گے. ویسے جو جینڈر سینسٹیو لینگویج ہے وہ بھی ایک ایشو ہوتا ہے جب ہم جینڈر مین اسٹریمنگ کا ایک امپورٹنٹ وہ اس کا ایک ہے کارڈنل ہے. بڑی حوصلہ افزا چیز ہے جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں سوچ چینج ہو رہی ہے. سب سے جو اس میں بہتر چیز ہے جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ جس طرح سے کرکٹ کی ہم بات کریں تو کرکٹ میں پوری دنیا میں ورڈ یوز ہوتا تھا جی بیٹسمین. وہ بیٹسمین یہ ایک جینڈر سینسٹیو ایک یہ ورڈ تھا, تو اب یہ پچھلے سال آئی سی سی نے چینج کیا, وہ بیٹسمین کے بجائے بیٹر کر دیا, چونکہ خواتین بھی کرکٹ اتنی اچھی کھیل رہی ہیں جتنے مرد کھیل رہے ہیں. وہ چینج آ رہی ہے پوری دنیا میں ایک, تو اس دنیا کے اندر جو چینج آ رہی ہے پاکستان بھی ساتھ ساتھ اگر اس چینج کے آگے بڑھے تو میرے خیال سے رزلٹس وہ ہو سکتے ہیں جن کی پیرش بات کر رہی ہیں. اس میں اس وقت اگر دیکھا جائے تو جو ون نیشنل اسٹینڈرڈائز کریکولم کی بھی بات ہو رہی ہے, ایجوکیشن سیکٹر کر رہا ہے, تو اس میں کریکولم کے اندر بھی یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جینڈر سینسٹیو لینگویج کیا استعمال کر رہے ہیں. جیسے ہم اسٹینڈرڈائز ہائر ایجوکیشن کمیشن کو ہم نے نرسنگ کے اوپر پورا کریکولم دیا, تو اس میں ہم نے شور کیا کہ ویمن کا رول ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے حوالے سے ایک رول میں اس کو قید کر دیا جاتا ہے. تو اس کے رول کو اوور آل سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, جیسے کہ آپ نے بھی بات کی, اس طرح سے دیکھنا بہت ضروری ہے. وہ جو نیلوفر صاحبہ نے کہا کہ ڈومیسٹک وائلنس کووڈ ٹائم میں بہت بڑا, جہاں ہم نے دیکھا کہ ہمارے ہیلتھ کیئر پرووائڈرز چیمپئنز بنے, اس میں نرسز, مڈ وائفز, ڈاکٹرز, ویمن ڈاکٹرز سب فور فرنٹ پہ تھے. لیکن گھر کے اندر ریگارڈلیس آف ایجوکیشن, ریگارڈلیس آف سوشو اکنامک اسٹریٹا, تو میرا یہ خیال ہے کہ ہم نے ایک وقت گزارا ہے ہماری این جی اوز نے جس میں ہم نے عورتوں کے مسائل پہ عورتوں کے ساتھ کام کیا ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ینگ بوائز پہ کام کریں, ان کی نرچرنگ کریں, کیونکہ اسکول سے اگر ینگ بوائے اگر وہ سیکھتا ہے کہ مجھے عورت سے کس طرح بات کرنی ہے, مجھے اس کو رسپیکٹ کیسے دینی ہے, وہ اگر وہ گھر سے سیکھتا ہے. دیکھیں پالیسیز اینڈ یہ اس طرح کے تھیمیٹک چیزیں جو ہیں وہ ایک ٹیکنیکل ڈسکورس کا پارٹ تو بن سکتی ہیں, لیکن اس کو پریکٹیکلی عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ گھر میں ایک ماں کا رول کیا امپورٹنس رکھتا ہے, ایک اسکول میں ایک ٹیچر کا رول کیا امپورٹنٹ رکھتا ہے. تو آئی تھنک بوائز اینڈ مین انگیجمنٹ into overall narrative of the women empowerment. But have you seen anything in our curriculum? ہم اس میں کر رہے ہیں اس کو? I think so. I think ابھی جو نیا ہمارا کریکولم ایکسٹینڈرائز ہونے لگا ہے, اس سے پہلے نہیں تھا ایسا کچھ بھی کہ جس میں آپ کو اس طرح کی تعلیمات دی جائے. بہت سارے گیپس تھے, ان گیپس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اب جب ہمارا ایک اسٹینڈرائز کریکولم آنے لگا ہے, یہ ایک بہت بڑا امپورٹنٹ انیشیٹو ہے, کیونکہ وہاں سے مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے نا, ایک پیراڈائم, ایک لینس آپ کا جو چینج ہوتا ہے, وہ ایجوکیشنل سیکٹر اس کو ایک اچھا پش دیتا ہے. ہم راؤنڈ ٹیبل میں وقت ہوا ہے مختصر بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ہم راؤنڈ ٹیبل میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ڈسکشن جاری ہے جینڈر مین اسٹریمنگ کے ٹاپک پر, اور ہمارے پاس زبردست پینل موجود ہے جن سے ہماری ڈسکشن جاری ہے اور گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. طلعت صاحبہ, جو ہماری ایجوکیشن کے اندر ظاہر جو ہم پہلے بھی ہم نے بات کی, ایجوکیشن سے ہم یہ چیزیں بدل سکتے ہیں, کریکولم کے اندر سے پہلے نہیں تھا. ظاہر ہے ایک جو کسی بھی بچے کی تعلیم ہے, تربیت ہے, وہ گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے. ماں اس کی سب سے پہلی اس کی یونیورسٹی ہوتی ہے, اس کی پہلی بالکل استاد ہوتی ہے, پہلی درسگاہ ہوتی ہے. تو پڑھی لکھی ماں جب ہوگی وہ ایک بہتر جنریشن کو پرورش دے کے وہ پیدا کرے گی. تو لیک آف ایجوکیشن جو ہے وہ, جس طرح آپ نے پہلے بھی روشنی ڈالی تھی اس پہ, کہ وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جو کہ ہنڈرنس اس پہ کریٹ کرتا ہے اس میں. جی بالکل ہے, اور اسی لیے ہمیں یہ لگتا ہے اور ہے بھی بات کہ آپ ایک عورت کو پڑھاتے ہیں تو آپ ایک پورے خاندان کو پڑھا دیتے ہیں. اور لڑکوں کو خاص طور پہ, جیسے انہوں نے کہا کہ بہت ضرورت ہے کہ لڑکوں پہ بہت فوکس کیا جائے, اور جیسے دے مسٹ بی ٹاٹ ٹو شیئر دا لوڈ. کچھ ایڈورٹیزمنٹس ہوتی ہیں جو میں دیکھتی ہوں, وہ اتنی اچھی, وہ بھی اس میں میسج ہوتا ہے کہ یہاں پہ کارپوریٹ آرگنائزیشنز
play a very good role जब we recognize करते हैं कि घर का मर्द भी उसी तरह हाथ बटा रहा है कामों में, और ये कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो बिल्कुल औरत की है और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो बिल्कुल मर्द का है। काम का लोड जो है वो शेयर करना चाहिए और बराबरी से। तो ये भी हमारे घरों से, जहाँ पे भी वही चीज़ आ जाती है कि क्या कहेंगे लोग जी, लोग क्या कहेंगे जी, वो देखें बीवी के साथ काम करा रहा है घर पे, ये वो सोच है जिससे हमने बदलना है कि बीवी के साथ अगर आप घर का काम शेयर करते हैं तो आप मेरे ख्याल से कुछ बुरा नहीं कर रहे, बच्चे भी संभालने, उसने घर का काम भी देखना है। और जो जॉब जो करती हैं, जो वर्किंग लेडीज होती हैं, उनके लिए ज़्यादा मुश्किल होता है कि घर भी संभालना है, अपना काम भी देखना है साथ। बिल्कुल। तो वहाँ भी मैंने देखा कुछ ऐसे मर्द होते हैं जो बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते, वो वहाँ पे भी अपनी इंसल्ट फील कर रहे होते हैं यार कि लोग क्या कहेंगे। मेरे ख्याल से ये लोग क्या कहेंगे वाली मेंटालिटी अगर चेंज होती है तो फिर बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो सकती है। और करिकुलम के अंदर भी हमें जिस तरह बात की रोजीना साहबा ने कि करिकुलम के अंदर भी हमें ये चीज़ ऐड करनी चाहिए कि हाउ टू बिहेव, अपने ख़वातीन के साथ ट्रीटमेंट आपकी कैसी होनी चाहिए, घर के अंदर, बाहर, वर्किंग प्लेस पे। ये जी। और मुझे एक बड़ी मज़ेदार बात लगती है वेस्ट में, जो यहाँ तो हम सोच भी नहीं सकते उसके नज़दीक जाएं, कि जो पैटर्नल लीव होती है कि आधे वो 6 महीने माँ को मैटर्निटी लीव होती है, उसके बाद देयर इज़ अ पैटर्निटी लीव। और मेरी अपनी नीस है हु लिव्स इन ऑस्ट्रेलिया एंड शी इज़ गॉन बैक टू वर्क, उसका छोटा सा बेबी है, बेबी गर्ल, और अब उसका मियाँ देख रहा है, उसकी छुट्टी है। तो हम भी दे रहे हैं, हुकूमत पाकिस्तान भी दे रही है। हाँ। 10 दिन की लीव अब बाप को भी मिलती है। But this is like 6 months, you know, this pay step by step, getting better. महीना होगी, फिर 2 महीने, फिर शुरू करो, ये भी बड़ी बात है। वो तो औरत को नहीं मिल रही पाकिस्तान में 6 मंथ 3 मंथ जिसने बेबी को बॉर्न किया है, उसके लिए बड़ी मुश्किल से खींचतान के 3 महीने पे पहुंचती है। जब ये तस्वीर डाली थी हमने पहली दफ़ा करिकुलम में कि एक मर्द किचन में खड़ा हुआ है, बिल्कुल माँ हटाई हमने और बाप को खड़ा किया, मुझे याद है, ये मैं पिछले टेन्योर की बात करी 2003 वाले की। तो इतना तूफान पड़ा था, उन्होंने कहा कि अब ये नीलोफर बख्तियार मर्दों को आटे भी गुंदवाएगी और देखना रोटियां भी पकवाएगी। बिल्कुल। और वो इतना ख़राब टाइम था समर के, जब मैं कैबिनेट में आती थी उस वक्त ये जेंडर वाली चीज़ जो थी ना, दिस वाज द बज़वर्ड इन दोज डेज, नई बात थी, तो इनको समझ नहीं आती थी। तो जब मैं कैबिनेट में आती थी, कोई बात शुरू करते थे, कहते ओ लो जी जेंडर आ गई। मुझे नीलोफर बख्तियार कहते थे, जेंडर कहते थे। सो ये वहाँ से यहाँ बहुत बड़ा चेंज है। इट्स अ जर्नी जो हमने तय किया है, बट स्टेप बाय स्टेप हमने आगे बढ़ना है और इसी तरह से आगे जाएंगे। लेकिन जो मैं लेट्स बी प्राउड ऑफ इट यार, बड़ी बात है, ये छोटा नहीं है। शुक्र है। बिल्कुल ज़बरदस्त। और अभी हम जो पार्लियामेंट के अंदर देखते हैं, ज़ाहिर है पार्लियामेंट एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहाँ पूरे मुल्क की पॉलिसीज़ बनती हैं, लेजिस्लेशन वहाँ पे आपकी सारी बनती है। ज़ाहिर है जेंडर रिलेटेड जो आपकी बननी है लेजिस्लेशन, वो भी पार्लियामेंट के अंदर से ही आपकी आनी है। अच्छा, वहाँ हम देखते हैं पॉलिटिकल स्फीयर में जब हम देखते हैं तो एक वहाँ भी बाइंडिंग है, वही डंडे वाली बात है कि सर पे डंडा रख दिया जी, 60 ख़वातीन को आपने जो है ना हर सूरत में जो एक कोटा मुख्तस कर दिया गया है। डायरेक्टली इलेक्टेड नेशनल असम्बली में 272 में से सिर्फ 10 हलकों से ख़वातीन इलेक्ट होकर आई हैं MNAs। ये कल्चर कैसे चेंज होगा, कब तक आपको लग रहा है कि ये चेंज होगा पॉलिटिकल हमारे इस सर्कल में, कि लोग जो हैं ख़वातीन इलेक्शन लड़ के बराबर मर्दों के साथ कम्पीट करके आगे आएँ? देखिए, जब ये 2002 में इस पे कानून साजी हम कर रहे थे, उस वक्त हमने ये कहा था सिविल सोसाइटी के साथ मिलके कि ये सिर्फ 2 टर्म्स के लिए होंगी मखसूस नशिस्तें। मतलब ये रिजर्व सीट्स जो हैं ये 2 इलेक्शंस के बाद ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि औरतें मेन स्ट्रीम हो जाएंगी, औरतों को आदत पड़ जाएगी। उस वक्त तो ये हालत थी ना कि जो औरतें मैदान में आई थी वो किसी की बहन थी, किसी की बेटी थी, ग्रेजुएशन की शर्त लग गई थी। सो दे वर नॉट रियल पॉलिटिशियंस, मोस्ट ऑफ देम, दे जस्ट केम इन, फिर वो ग्रूम हो गई, पॉलिश हो गई। आज की जो औरत पार्लियामेंट में बैठी है वो बहुत फ़र्क है। देखिए उसका एक वो है मिजाज बन गया है सियासतदान, और आई थिंक दे परफॉर्मिंग बेटर देन द मेन। लेजिस्लेशन में जो प्राइवेट मेंबर बिल्स हैं वो ख़वातीन मेंबर्स के हमारे ज़्यादा हैं, मतलब ज़्यादा लाती हैं, फिर टाइम ज़्यादा देती हैं, दे टॉक डिसेंटली, दे ड्रेस अप डिसेंटली। उनके वजह से तो माहौल बनता है पार्लियामेंट का, वरना तो पता नहीं मछली बाजार बन के रहे। तो इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि ये आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना चाहिए। मैं ये समझती हूँ कि ये जो 5% कोटा है डायरेक्ट सीट्स वाला, इसको अब हमें 10% पे लाना चाहिए। पार्टियां 10% कोटा दें। अभी जो हम लोकल गवर्नमेंट के ऊपर एक्सरसाइज किए हमने पूरे मुल्क में, उसमें हमने ये देखा था कि जो कंटोनमेंट बोर्ड का इलेक्शन हुआ उसमें पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 1 औरत इलेक्ट हो सकी। तो ये एक बहुत बड़ा सानिया था हमारे लिए। तो अब वहाँ से उसको उठाने के लिए हमने कहा कि जो अब बाकी
मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं, लोकल गवर्नमेंट बुनियादी है जी चीज़, ऐसा ही है। तो उसमें लीडरशिप आपकी वहाँ से पैदा होती है, ये नर्सरी होती है आपकी नेशनल लीडरशिप को पैदा करने की। तो हम ये कह रहे हैं समर के 33% जो है वो हर टीयर पे दी जाए रिजर्व सीट, और 5% कोटा जो है मुख्तस किया जाए डायरेक्ट इलेक्शंस के लिए ख़वातीन का, और अगर एक टिकट नाजिम का मर्द को मिला है तो फिर नायब नाजिम औरत को मिले। बिल्कुल। और अगर इनको बना ही दिया तो फिर इनको इख्तियारात भी दिए जाएं, इनको पैसे भी दिए जाएं। और हम मुख्तलिफ अब सूबों में ये डिबेट हमने छेड़ दी है, और यही जंग अब हमारी जारी है। और इंटरनेशनल वुमेन डे पे जो हमारा बड़ा प्रोग्राम है वो हम लोकल गवर्नमेंट पे कर रहे हैं। ज़बरदस्त। प्यूरिश, मूविंग फॉरवर्ड, क्या तजावीज़ है आपकी एज अ नेशन, एज अ कंट्री मूविंग फॉरवर्ड? हमें क्या करना चाहिए, किस तरफ हमें जाना चाहिए, इस जो गैप है हमारा जेंडर पैरिटी का, इसको बेहतर करने के लिए? I think, and this is based on खुद का एक्सपीरियंस, बैक इन 2015-2016 मैंने पाकिस्तान स्टेट ऑफ फ्यूचर इंडेक्स के ऊपर काम करना शुरू किया, जिसके ऊपर हमने ऑलमोस्ट 29 डिफरेंट इंडिकेटर्स उठाए थे। हमने उसमें कोई इतना जेंडर पैरिटी अदर देन द फैक्ट कि चाइल्ड इन्फेंट मोर्टेलिटी हमारा एक बहुत सिग्निफिकेंट इंडिकेटर था, दैट goes with the women's health के related challenges। लेकिन what we found out जब हमने उस पे स्टडी कंडक्ट की और जब हमने फीडबैक मांगा अबाउट के मुल्क अगले 10 साल में, एंड बेयर इन माइंड ये दिस इज़ बैक इन 2016, क्या अगले 10 साल में मुल्क बेहतर हो रहा है या मुल्क की हालात ख़राब हो रहे हैं, क्या है? सो इफ़ यू अंडरस्टैंड कि जो हमें इनपुट मिला वो प्रिडोमिनेंटली यंग एजुकेटेड वुमेन से आया था, जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज जा भी रही हैं, जो थोड़ा बहुत प्राइवेट सेक्टर में काम भी कर रही हैं, वो फेयरली ऑप्टिमिस्टिक थी अबाउट द कंट्रीज़ फ्यूचर। नाउ इमेजिन कि इतना ज़्यादा अगर ऑप्टिमिज़म है मुल्क में, तो मुल्क को किसके साथ काम करना चाहिए? सो दैट वाज अ ह्यूज लेसन कि जितनी यंग बच्चियां हैं जो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ जाती हैं, उनको जितना अपने काम में इंगेज करेंगे उतना उनके लिए स्पेस क्रिएट होगी। हाउएवर ये स्पेस हम लोगों ने खुद ने क्रिएट करनी है, कोई बाहर से आके हमारे लिए नहीं क्रिएट करेगा। ऐसे ही है। हैविंग अपार्ट फ्रॉम दिस, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में एक हायर एजुकेशन एंड स्किल्स के ऊपर एक नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस हुआ है। अभी तक उस पर डेटा अपडेट नहीं हुआ, तो होपफुली अगर इस साल अगर उसके ऊपर डेटा आ जाए, आई थिंक विल डू सिग्निफिकेंटली वेल इन हायर एजुकेशन एंड स्किल्स। वी होप सो। आपकी क्या राय है जी के सजेशंस, आपकी तजावीज़ क्या हैं कि पाकिस्तान के कल्चर को देखते हुए, यहाँ के डायनामिक्स को देखते हुए कैसे हम इस इंडेक्स को बेहतर कर सकते हैं? देखिए, एक 2019 की जब रिपोर्ट सामने आई, बहुत मुझे देख के भी अफसोस हुआ कि पाकिस्तान सोशल लिविंग मेजरमेंट ने बताया हमें कि लेस देन 10% लोगों ने ये कहा कि विमेन शुड पार्टिसिपेट इन द डिसीजन मेकिंग, और करंटली दे आर पार्टिसिपेटिंग इन द डिसीजन मेकिंग। सो आई थिंक कि हमें शुरू करना चाहिए प्रैक्टिकली घर से कि एक औरत को डिसीजन मेकिंग का पार्ट हम वहाँ से बनाना शुरू करें, फिर उसके बाद हम हायर एजुकेशन पे आएँ तो उन प्लेटफॉर्म्स पे हरासमेंट की नो टॉलरेंस पॉलिसीज़ होनी चाहिए, सेफ डिस्क्लोजर होने चाहिए, ताकि एक औरत अपनी खुद एतमादी से, अपनी सेल्फ एस्टीम के साथ वहाँ से आगे बढ़ सके। इससे अगर हम आगे चलें तो विमेन हेल्थ की जैसे कि बात हुई, तो विमेन हेल्थ में रिप्रोडक्टिव हेल्थ, सोशो रिप्रोडक्टिव हेल्थ के हवाले से रिसोर्सेज, एक्सेस उस औरत के लिए, उसकी अपने और बच्चे की हेल्थ के लिए इतने मौजूद ही नहीं हैं। तो हमारे हेल्थ सेक्टर को उस औरत के लिए वो चीज़ें होनी चाहिए। फिर जब आप वर्क प्लेस पे आते हैं तो वर्क प्लेस पे भी नो हरासमेंट पॉलिसीज़ होनी चाहिए। अब वो पॉलिसीज़ सिर्फ पॉलिसीज़ तक रह जाएं तो भी फ़ायदा नहीं है, उसको प्रैक्टिकली लाने के लिए एक ऐसी पनिशमेंट और इंसेंटिव्स होने चाहिए कि अच्छे बिहेवियर को आप इंसेंटिवाइज करें यूनिवर्सिटीज़ में, और बुरे बिहेवियर के लिए पेनल्टीज़ ऐसी होनी चाहिए कि वो शो करे कि इट मींस नो टॉलरेंस, जीरो टॉलरेंस है। वो होता हुआ नजर आए, सिर्फ यानी कि होता हुआ नजर आए, किताबों में। बिल्कुल बिल्कुल। चलो तज़ीम साहब, आपकी राय, चूँकि वी आर वाइंडिंग अप दिस डिस्कशन तो टुवर्ड्स द क्लोजर, हम चूँकि 50% हैं हमारी तादाद, तो वो कुछ ना कुछ तो रिफ्लेक्ट होनी चाहिए इदारों में, इंस्टीट्यूशंस में, हर जगह डिसीजन मेकिंग में। तो उसी से ही फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि जब औरतें ज़्यादा आएंगी तो वो एम्पावर्ड होंगी, वो
बेहतरी आएगी हर लिहाज से. तो that's I think we need more women in decision making. थैंक यू सो मच टू ऑल द रेस्पेक्टेड लेडीज़ जिन्होंने हमें ज्वाइन किया इस राउंड टेबल डिस्कशन के अंदर. और टेक अवे यही है कि एक तो ख़वातीन की तालीम पे पर्टिकुलरली ज़ोर देना चाहिए और साथ साथ मर्दों की तालीम भी, यानी बच्चों की तालीम में करिकुलम के अंदर भी ये चीज़ शामिल होनी चाहिए कि आपने किस तरह से ख़वातीन को ट्रीट करना है, उनकी पार्टिसिपेशन जो है वो किस तरह से करनी है. घर के अंदर से ये चेंज स्टार्ट होती है, घर के अंदर आपने तरबियत देनी है अपने बच्चों को, फिर स्कूल्स के अंदर करिकुलम के अंदर भी ये चीज़ शामिल की जाए. तालीम के साथ तरबियत और शऊर उजागर करने के लिए मुख्तलिफ कैंपेन्स भी रन होनी चाहिए ताकि दुनिया को ये पता लगे, आवाम को ये पता लगे कि उनकी जो सोच है वो बदलनी है, उन्हें पता लगे ख़वातीन के हकूक़ क्या हैं और जो मुख्तलिफ यहाँ पे मिसकंसेप्शंस हैं, जो इस्लामिक जो मुख्तलिफ तालीमात हैं उनकी भी कॉनोटेशंस को बैड एक गलत अंदाज में पेश किया जाता है ख़वातीन को डिस्करेज करने के लिए, बजाय इसके कि उन्हें उनकी पैरिटी को देखा जाए, उन्हें उस लेवल पे लाया जाए, इक्वालिटी के मुसावी उन्हें हुकूक दिए जाए, मुसावी मौक़े दिए जाएँ. ये चीज़ें होनी चाहिए पाकिस्तान के अंदर, तभी हम एक बेहतर मुआशरा बन सकते हैं, एक बेहतर प्रोग्रेसिव कंट्री बन सकते हैं जब हम ख़वातीन को भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ देंगे मुल्क की तरक्की में. आज की इस राउंड टेबल डिस्कशन में इतना ही. समर अब्बास को इजाज़त दीजिए. मोर पावर टू ऑल द वुमेन. पाकिस्तान जिंदाबाद.